چینل اس کا جات ہے اور کچھ اساتذہ کرام ہیں جنہوں نے اپنے نسخہ جات بیان کرنے ہیں، تو بھائی لے جانے ذرا توجہ کریں ادھر تاکہ پھر بعد میں آپ بار بار سوال نہ کریں۔ میرا سب سے پہلا نسخہ ہے کہ اٹھارہ ورگیا کا تین نسخہ جات تھے آج میرے، جن کا ہم نے پریکٹیکل کرنا تھا لیکن ٹائم شارٹ ہے جس کی وجہ سے پریکٹیکل نہیں ہو سکا۔ ویسے نسخہ جات قیام کرتے تھے، آپ نے پانچ تولہ ہڑتال ورکیا لینی ہے، پانچ تولہ موٹی موٹی کوٹ لیں اور لڑائی میں ڈال لیں، پانچ تولہ ہڑتال ورکیا موٹی موٹی کوٹ کے لڑائی میں ڈال لیں اور اس کے اوپر 100 گرام کلمی شورا ڈال دیں۔ یار وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کر دیا بیٹی کر دیا بولو 100 گرام کلمی شورا ہڑتال کے اوپر ڈال دیں اور 150 گرام پھٹکڑی سفید کلمی شورے کے اوپر ڈال دیں، اس کو دے سے بھی آپ کے اوپر ڈائریکٹ چولہے پہ رکھ دیں۔ یہ کلمی شورا اور پھٹکڑی سفید دونوں تیل ہو جائیں گے اور صرف 10 سے 15 منٹ میں پک پک کے یہ کھلے سا بن جائے گا، خشک ہو جائے گا ہلکے زرد رنگ کا۔ جب کھلے بن جائے تھوڑا سا چولہا تیز کر دیں صرف 2 منٹ کے لیے، تو ٹھنڈا کر کے اس میں پانی ڈالیں، پھٹکڑی اور شورا پانی سے نکل جائے گا، نیچے آپ کو ہڑتال ورگیا یاقوتی رنگ کی ملے گی۔ صرف 10 سے 15 منٹ میں آپ کی ہڑتال یاقوتی تیار ہوگی۔ مسلسی خون بھی ہے، جگہ ہوئے خون کو چلاتی ہے، فالج لکوے پہ کام کرتی ہے، دل کے بند باہر کھولتی ہے، اعصابی پٹھوں کی کمزوری پہ کام کرتی ہے، جہاں جہاں ہڑتال کام کر سکتی ہے یہ ہڑتال وہاں کام کرتی ہے۔ صرف 10 منٹ کا عمل ہے، تو یہ ہڑتال ہے، آدھا چاول خوراک ہے، 1 سے 2 ہفتے دیں، 1 سے 2 ہفتے میں فالج مکمل ٹھیک کرتی ہے۔ ابھی اس کے بعد دوسرا نسخہ تھا وہ بھی ہڑتال پر کیا گیا ہے، 1 پاؤ سہاگا لینا ہے، 1 پاؤ اس کو سلور کی کڑھائی میں پھلا کر لیں، بریا کر لیں اور پھر اس کو پیس لیں، پھر اس کو پھلا کریں، اسی طرح سے 3 بار اس کو بار بار تکرار عمل کریں، 3 بار بریا کریں اس کو، اس کے اندر 1 پاؤ لوہا کر لیں، یہ ہڑتالو تیار ہو گیا ہے۔ تیسرا لاگو ہے اوپر ہڑتال ورگیا کی تولا کی 5 سے 10 رکھنے کے لیے، دو حصے اوپر دو جو بھی ہمیں اس کو 12 سے 14 گھنٹے والے، یہ ہڑتال خود پھول کر کشتا ہو جاتی ہے، باوجود یہ اس کا ہڈن ہو جائے گا جو تھوڑا ہو جائے، لیکن وزن آپ کا پھول ہے وہ لاگو تھوڑی شامل ہو جائے، تو نکال کے پانی میں رکھے رات بھر پڑا رہنے دیں، صبح اوپر کا پانی اتار دیں، نیچے جو ہڑتال ہوگی اس کو کشش کر لیں، یہ کیلنار ہڑتال ہے، یہ براؤن کی ہڑتال ملے گی، ہڑتال میں خون کو چلاتی ہے۔ اگر اس ہڑتال کو سمندر والے مشاغل تیل کے سارے کچھ دیا تو یہ موم ہو جاتی ہے، موم ہو جاتا اگر تھا رات سے تھوڑا ڈالے تو کامے کو سنہری کرتی ہے، تو اس کی پھر 2-4 گھنٹے کے اوپر کام کرتی ہے۔ تیسرا ہے جی میرا تیل کا لاجواب تیل، یہ تیل رس والا لے گا تھا بنا کر رس پور یاقوتی بنا، رس پور یہ ہے کاج کو کاری بناتے ہیں، رس کی پوتی بنا 16 ہم نے گندا بس کر رہے ہیں، 2 گرام پتری لینی ہے، 2 کھرل کر کے میں رکھ دیں، کئی بڑے بڑے تو ہیں تو اس کو سٹیل باٹی یا کڑائی کے اندر ہے اور یہ تھکا آگ میں اتنی ہنی ہے کہ آپ کا یہ تیل نہ بلبلا مارے نہ بالا کھائے بکر چھوڑے اور گرم ہو کے کھڑا ہے۔ جب اس طرح تیل گرم ہو جائے 2 تولہ گورکھ کے سب لینا ہے، اس کی چٹکی دینی ہے، پہلی چٹکی ایکشن کر کے حاصل ہو جائے تو دوسری چٹکی دیں، 2 تولہ گورکھ کے سب لینے کے بعد اس کو ٹھنڈا کریں تو یہ آپ کی کاسٹ پتری 100 گرام بدل جائے گی اور گندک جو ہے وہ تیل 100 گرام الگ ہو جائے گا۔ ہم نے کاسٹ کے سندک تیل کی ہے، پھر ہم نے کیسٹ کے کاسٹ پتری ڈال دی،
یہ اس چندر کا تیل سوان بھر گیا ہے، اس کو پیاس کی ڈالیں، ریت کے اندر رکھیں، اس کے اندر تولہ کی پانیاں ڈالیں، دو ٹانکنی آپ کو ضرورت ہے، رس کپور کی کے درمی آج میں صرف تین کپ کریں تو رس کپور آپ کا کبوتر کے خون کے رنگ کا نکلے چوٹی گلا اور مومیاں ہوگا۔ آج آپ خدا صرف دو سے تین ہفتے کھپے ہیں، یہ سب کو جڑ سے پار کے پھینک دیں، چاہے گلٹیاں سونے ہیں رحم کی رسولی ہیں یا جسم کے اوپر گلٹیاں ہوتی ہیں، اور امراض خفیسہ میں جہاں جہاں ایسا طرح مرد ہو امراض خفیسہ کا ہو وہاں پہ زیادہ چاول خوراک میں صرف دو سے تین ہفتے میں یہ میدے کے اثر پہ سٹا بھی ٹھیک کر رہا ہے، انتری اثر ہو گھر سزار ہو ٹی بی کم ہو تو اس کے اوپر یہ زبردست فٹ کر رہا ہے۔ یہ تیسرا نسخہ رس کپور مومیا کا، یہ بزرگ نے باقی تھا تانبے پچھلے گا تو میں تانبا پچھلا جو کایا نایا والا وہ بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو، یہ ان کی فرمائش کے اوپر ہے۔ ایک آپ نے نا کھڑا لینا ہے، اس کے اندر مزار کے پودے کے جو اپنے کے نیچے والے پتے ہیں وہ زرد رکھ جاتے ہیں، وہ زرد پتے لے لیں اور آدھے کھڑے تک وہ رہے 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 رہے، اس کے اوپر تانبے کے اندر رکھ لیں، کتنے آ جائیں 20 آ جائیں 20 آ جائیں، پھر طرح بطرح مدار کے پتے لگا دیں اور اس کو بند کے لیے پتھر سے ایک من اوروں کی آگ دیں، جہاں جانے وہ پکوں میں جلا ہوا وہ پھینک دیں اور نئے پتے لگا پھر آگ میں اس طرح تین دفعہ آئیں گے تو وہ آپ کا پتھر ہو جائے گا۔ تانبا پیس رکھنا، اس کو پیس کے سفوف میں رکھ لیں، اب اس سفوف میں سے آپ نے تولا کچھ نہ کرتے آپ دو تولا کرنا ہے تو وہ اپنی ضرورت کے مطابق آپ سے کر سکتے ہیں۔ تاکہ اس کو مکمل اس کا کرنا طریقہ میں بتا رہا ہوں کہ آپ نے نہ کہ لیٹر شیر مدار لینا ہے آپ کا ڈو اس کو بلا کے ہوٹل میں ڈال ایک تولا کار کتنا پیس کے اس میں ڈال دیں، اچھی طرح ہلا کے دھوپوں میں رکھ دیں، 15 کی دھوپ لگوائیں گے تو روح جو ہو نیچے بیٹھ جائے گا اور جو پانی ہوگا تو سکون کی مانا پر نکل جائے گا، وہ اوپر والا وہ پانی آپ لے لیں، ایک پاؤ نیچے لے کے ان کو موٹا موٹا یہ پانی جو مدار پہ ہے جو میں ڈال اس کو پہلے رکھنا، ہمیں یہ پڑی مرچیں کھول دیں پانی خشک ہو جائے گا، اس کے بعد اس ساری جو بغل کے گولیاں بنا کے اس کا پتا تیل نکال تو پتا کی مشین کا کھڑے ہیں تیل نکالیں، اس پڑی مرچوں کے تیل سے پاٹولا کافور کو مرچ دیا کریں گے کافور تیل۔ اب یہ کافور جو ہے جو ہم نے تانبا پاؤڈر کیا تھا کیا تھا مدار میں وہ ایک تولا لے لیں تولا کو اس کافور کے تیل کے چند قطرے دے کے ٹکی بنا کے صرف دو میں رکھے تو آپ کا خون کرا چکا ہو، یہ تانبا کی بھی ہے کی بھی ہے تو کل دیکھو سمجھدار سامنے سے۔یہ جو بزرگوں نے سوال کیا ہے کہ جو حرام مغز کے اندر چوٹ لگ جاتی ہے اور ہمارے ٹانگے کام چھوڑ جاتی ہے یا حرام مغز میں کٹ جاتا ہے تو وہ دوبارہ ریپیئر نہیں ہوتا، ٹھیک نہیں، اس کو تو ٹھیک کرنے کا نسخہ ہے وہ میں نے یاد کیا تھا مزاج بتا دیں، میں نے کہا چلو میں اسٹیٹ بتا دوں تو کوئی بتا بھی ہو جائے، پانچ جو لاکھ دانا لے لاکھ دانا یہ بڑے پالش والے استعمال کرتے ہیں، پانچ لاکھ دانا لے لیں خرل کر کے نا کترا کا پٹرول کریں، 24 گھنٹے کرنی ہے کے ساتھ، 24 گھنٹے کے بعد
جب خرل میں پٹرول کی دھواں نہیں ہو جائے تو اس کو جو ہے نا پٹھانی میں بند کر لیں, مٹی کی پٹھانی بند کر لیں, تو آدھا کلو گوبھی بھوپال لینا ہے. جب کوپلوں کی راہ بن جائے اور اس میں ہیرو گار اس کو بھوجنے ہیں, اس کے اندر رکھنا ہے, بھوپال کو دکھنا ہے, وہ نکال لینا ہے, نکال کے پھر اس کو کھڑا ڈال لیں, پھر بول کھڑا کریں, اسی طرح گیارہ عمل کریں گے لاکھ دانا ہو جائے گا. یہ لاکھ دانا وہ باچنے کے دانے جتنے کھا گئے دودھ کا دس باتوں میں ہی اور باتوں دوبارہ سے کرنا شروع کر دیں.